وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. الله اكبر الله اكبر الله اكبر لبيك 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 يا رسول الله صلى الله عليك وسلم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا خاتم النبيين وعلى آلك وأصحابك يا أول النبيين ويا آخر النبيين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم منزه عن شر الحسن فيه غير منقاسم. محمد تاج رسل الله قاطبة محمد صادق الأقوال والكلم. محمد ذكره روح لأنفسنا محمد شكره فرض على الأمم. ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الله تبارك وتعالى جل جلاله وعم نواله وتم برهانه وعظم شانه وجل ذكره وعز اسمه کی حمد و ثنا اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زماں سید سروراں حامی بے قساں قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور تحریک صراط مستقیم کے زیر اہتمام 28ویں سالانہ فہم دین کورس کا سلسلہ جاری ہے. حضرت سیدنا شاہ جلال ریسرچ سینٹر سے یہ پروگرام پیش کیا جا رہا ہے. آج کا موضوع ہے احوال جنات پارٹ نمبر 2. میری دعا ہے کہ خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کو قرآن و سنت کا فہم عطا فرمائے اور قرآن و سنت کے ابلاغ و تبلیغ اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. چونکہ انسان کے ساتھ جنات کا ایک قریب کا تعلق ہے، اسی بنیاد پر شریعت مطہرہ میں جو جنات کے احوال اور احکام ہیں ان کا جاننا ضروری ہے. اس کا ایک حصہ گفتگو کا پہلے آپ حضرات سماعت کر چکے ہیں، آج اس کا
دوسرا حصہ ہے، رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث شریف ہے، صحیح مسلم شریف میں آپ ارشاد فرماتے ہیں: ما منکم من احد الا وقد وکل اللہ قرینہ من الجن وقرینہ من الملائکہ، تم میں سے جو شخص بھی ہے اللہ نے اس کے ساتھ اس کا ہمزاد رکھا ہے، وہ جنوں میں سے ہے اور فرشتوں میں سے ہے۔ یعنی جس وقت ایک انسان پیدا ہوتا ہے تو ساتھ ہی اس کے ایک جن معین کر دیا جاتا ہے، جس کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے قرین کے لفظ سے بیان کیا، جس کا مطلب ساتھی اور رفیق ہوتا ہے، اور اسی کو ہی اردو میں ہمزاد کے ساتھ تعبیر کیا جاتا ہے۔ اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ فتاوی رضویہ شریف کے اندر جلد نمبر 21 کے صفحہ نمبر 216 پر ایک سوال کے جواب میں اس حدیث کو لکھا ہے۔ سوال یہ ہے کہ ہمزاد کیا ہے، اس کی تسخیر کے لیے عمل کرنا کیسا ہے؟ تو اس کا جواب اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے دیا کہ ہمزاد از قسم شیاطین ہے، وہ شیطان کہ ہر وقت آدمی کے ساتھ رہتا ہے۔ یعنی ویسے تو ان گنت شیاطین ہیں، لیکن ایک پکی ڈیوٹی انسان کے ساتھ، ایک شیطان کی اور دوسری طرف ایک فرشتے کی، ایک انسان کے ساتھ ہوتی ہے۔ تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ ارشاد فرمایا اور حسر سے فرمایا کہ تم میں سے ہر ایک کے ساتھ جنوں میں سے بھی ایک قرین ہے اور فرشتوں میں سے بھی ایک قرین ہے، قالوا، تو صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم نے سوال کیا: وَإِيَّاكَ يَا رَسُولَ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ کے ساتھ بھی ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم؟ یعنی فرشتے تو ویسے ہی ہزاروں لاکھوں حاضر خدمت اور سلام کے لیے آنے جانے والے تھے، لیکن خصوصی طور پر جو جن ہے اس کے لحاظ سے پوچھا گیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ کے ساتھ بھی یہ ہمزاد ہے؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: وَإِيَّايَ، ہاں میرے ساتھ بھی ہے، إِلَّا إِنَّ اللَّهَ تَعَالَى أَعَانَنِي عَلَيْهِ فَأَسْلَمَا، مگر یہ ہے کہ اللہ نے میری مدد کی ہے کہ وہ جو میرے ساتھ ہمزاد تھا جنوں میں سے، وہ شیطان ہونے کے باوجود مسلمان ہو گیا ہے، اسلم، وہ اسلام لے آیا ہے۔ یعنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وہ قوت جو ہر انسان کو وسوسہ ڈالتی ہے اور معاذ اللہ برائی کی طرف مائل کرتی ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وہ قوت بھی سرکار کے اثر سے مسلمان ہو چکی ہے اور مطیع ہو چکی ہے۔ اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: فلا یأمرنی الا بخیر، دوسرے لوگوں کو تو وہ ہمزاد بھٹکانے کی کوشش کرتا ہے اور وسوسے ڈالتا ہے، لیکن جو میرے ساتھ ہے وہ مجھے
خیر کا ہی حکم دیتا ہے. فلا یأمرنی الا بخیر. تو اس میں یعنی سر فہرست جو بات ہے رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی بے مثل بشریت کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خصائص میں سے اس چیز کا تذکرہ کیا. اور یہاں سے ہی یعنی یہ سمجھ لینا چاہیے کہ عام انسانوں سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کتنی بلند و بالا ہے اور کس قدر خالق کائنات جل جلالہ نے آپ کو تقدس عطا فرمایا. اب یہ جو ہمزاد ہم سب کے ساتھ ہوتا ہے اس کے لحاظ سے دوسری حدیث نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ بھی فتاوی رضویہ میں موجود ہے. اور اصل میں امام بیہقی کی جو دلائل النبوہ ہے اس کے اندر وہ حدیث شریف ہے. یعنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی نشانیاں اور آپ کے خصائص. وہاں یہ ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں فضلت علی آدم بخصلتین, کہ مجھے حضرت سیدنا آدم علیہ السلام پر دو خصلتوں کی بنیاد پر فضیلت دی گئی. بخاری شریف میں حدیث ہے فضلت علی الانبیاء بستن, مجھے چھ چیزوں کی بنیاد پر سارے انبیاء علیہ السلام پر فضیلت دی گئی. تو وہاں محدثین نے یہ لکھا کہ یہ چھ کا عدد آخری نہیں بلکہ وہ چیزیں جو اللہ کی طرف سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے امتیازات ہیں وہ سرکار کے علم میں مزید لائے گئے, یہاں تک کہ 80 کے قریب ان کی تعداد ہے کہ جو اور کسی میں وہ خوبیاں خواص اور خصلتیں نہیں جو کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم میں ہیں. تو یہ تطبیق ہے کہ یعنی اس وقت دو کے بارے میں مطلع کیا گیا ہوگا تو سرکار نے فرمایا کہ حضرت آدم علیہ السلام پر مجھے دو بنیاد پر فضیلت دی گئی. پہلی بنیاد کیا ہے؟ فرمایا کان شیطانی کافرن فَأَعَانَنِ اللَّهُ عَلَيْهِ حَتَّى أَسْلَمَا, کہ میرا جو شیطان تھا یعنی میرے ساتھ جو ہمزاد تھا وہ کافر تھا, اللہ نے مجھے اس پہ کنٹرول دیا, میری اللہ نے مدد کی یہاں تک کہ وہ اسلام لے آیا. لیکن وَكَانَ شَيْطَانُ آدَمَ كَافِرًا, حضرت آدم علیہ السلام کے ساتھ جو شیطان تھا وہ اسی طرح کافر ہی رہا. تو پھر اس بنیاد پر ایک تو مجھے حضرت آدم علیہ السلام پر فضیلت دی گئی کہ میرا شیطان بھی مسلمان ہو گیا اور ان کا شیطان شیطان ہی رہا یعنی کافر ہی رہا. دوسرا یہ فرمایا کنا ازواجی عون اللی, میری جو ازواج مطہرات ہیں ان سب نے میری نیکی پر حمایت کی, نیکی میں مدد کی, یہ سب میری معاون بنی یعنی انہوں نے کبھی کوئی غلط مشورہ نہیں دیا. اور ساتھ فرمایا کہ وَزَوْجَتُهُ كَانَتْ زَوْجَتُهُ أَوْنًا لَهُ عَلَى خَطِيئَتِهِ, یہ پھر لفظ خطا کا استعمال یہاں حدیث شریف میں ہے. تو اعلی حضرت رحمۃ اللہ علیہ کا جو ترجمہ ہے وہ پڑھتے ہیں. تو آپ فرماتے ہیں کہ میری بیویاں میری مددگار ہیں, یعنی تمام ازواج مطہرات کی شان بھی ظاہر ہوئی کہ رب ذوالجلال نے جنہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے چنا وہ تمام کی تمام ازواج مطہرات سرکار ان سے خوش ہیں اور ان کا نیکی میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے معاون ہونا اس کو بیان کیا. اور فرمایا کہ حضرت آدم علیہ السلام کی بیوی نے خطا پر ان کی مدد کی, یعنی وہ جس یعنی جو خطا اجتہادی تھی دانا کھانے کے لحاظ سے, تو
یعنی وہ ادھر اس کی طرف معاون تھی کہ ایسا کر لینا چاہیے. تو یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دو بنیادوں پر اللہ نے مجھے حضرت آدم علیہ السلام پر فضیلت دی. تو ہمارے موضوع کے لحاظ سے یعنی ان کا شیطان تو کافر ہی رہا لیکن میرا شیطان مسلمان ہو گیا. اور پھر یہ پوری انسانیت کے لحاظ سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیات ہے کہ جب آدم علیہ السلام کی نبوت جو ہے اس کے باوجود شیطان شیطان ہی رہا, تو پھر عام کسی ولی کے زیر اثر آ کر اس کا مسلمان ہونا تو یہ بڑی مشکل بات ہے. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ انبیاء میں میری خصوصیت ہے کہ خالق کائنات جل جلالہ نے یہ میرے ساتھ تعاون کیا اور جو شیطان تھا اس نے اسلام قبول کر لیا. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مزید حالات اس کے بیان کیے ان میں عمومی طور پر تو یعنی وہ اتنا لمبا موضوع ہے کہ پھر سب آج پھر ختم نہیں ہوگا, لیکن کچھ احوال جس طرح پہلے بتایا کہ کھانے پینے کے لحاظ سے, تو نکاح کے لحاظ سے بھی یعنی یہ ثابت ہے کہ جنوں کے اندر نکاح کا سلسلہ بھی ہوتا ہے. اس میں نکاح کے لحاظ سے جو مختلف روایات ہیں ان کے اندر یہ الفاظ موجود ہیں, نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے, اور اس سے پہلے خود قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے أَفَتَتَّخِذُونَهُ وَذُرِّيَّتَهُ أَوْلِيَاءَ مِن دُونِي وَهُمْ لَكُمْ عَدُوٌّ, کیا تم پکڑتے ہو شیطان کو اور شیطان کی اولاد کو, أَفَتَتَّخِذُونَهُ شیطان کو وَذُرِّيَّتَهُ اس کی ذریت کو کیا پکڑتے اولیاء من دونی میرے مقابلے میں اپنا مددگار سمجھتے ہو, وَهُمْ لَكُمْ عَدُوٌّ حالانکہ وہ تو تمہارے دشمن ہیں, یعنی تم عجیب ہو کہ اپنے دشمن کو اپنا دوست سمجھتے ہو کہ شیطانوں کے ساتھ تم دوستی بناتے ہو. تو یہاں جو لفظ ذریت ہے اولاد, اس سے بھی استدلال کیا مفسرین نے کہ اولاد پھر اس کی تب ہی ہے جب اس میں نکاح پایا جاتا ہے جنوں میں, کیونکہ وہ جن مسلسل اضافہ ان میں ہو رہا ہے ان کی ذریت ہے اور ان کی افزائش نسل ہے. دوسری جگہ جب رب ذوالجلال نے حوروں کا ذکر کیا تو اللہ تعالیٰ فرماتا لم یطمثہن انس قبلہم ولا جان, کہ ان حوروں کو نہیں چھوا ہوگا اس جنتی مرد سے پہلے نہ کسی انس نے اور نہ کسی جن نے, یعنی انس و جن دونوں سے ہی وہ مبرہ ہوں گی. تو اس سے بھی پتہ چلا کہ یعنی جس طرح انسان میں نکاح ہے انسانوں میں, تو اسی طرح جنات میں بھی ہوتا ہے, لیکن حوریں جو ہیں وہ نہ کسی انسان کے نکاح میں ہوں گی پہلے اور نہ ہی کسی جن کے نکاح میں ہوں گی. ایسے ہی قرآن مجید برہان رشید میں رب ذوالجلال فرماتا ہے وَشَارِكُمْ فِي الْأَمْوَالِ وَالْأَوْلَادِ, اس سے تو کچھ لوگوں نے یہاں تک استدلال کیا کہ جن اور انسان کا نکاح بھی اس سے ثابت کیا شارکہم فی الاموال والاولاد سے, یعنی جن مذکر اور انسانوں میں سے کسی خاتون کے ساتھ اس کی شادی ہو. اور امام سالوی کہتے ہیں فقہ اللغا کے اندر کہ یقال لل متولد بین الانس والجنی الخنس, کہ جن اور انسان
دونوں کے ملاپ سے جو پیدا ہو اس کو خنس کہتے ہیں، یعنی سین کے ساتھ، ایک تو مخنس ہے سا کے ساتھ، وہ جو ہجڑہ کے معنی میں ہوتا ہے، لیکن یہ خنس ہے. اس مسئلے میں جو راجے ہے وہ یہ ہے کہ جنوں کا نکاح کا سلسلہ تو ہوتا ہے، مگر انسانوں اور جنوں کا آپس میں نکاح، یہ بات صحیح نہیں ہے، یعنی راجے نہیں ہے. اگرچہ اس کا قول کچھ لوگوں نے کیا ہے، مگر جمہور یہ ہے کہ جن و انس کا آپس میں نکاح نہیں ہوتا. اس کے ساتھ جو مختلف احوال ہیں ان میں یہ ہے کہ جن رہتے کہاں ہیں. پہلے درس میں ہم نے یہ بتایا کہ پہلے تو پوری زمین پر یہی رہتے تھے، اور پھر ان کو ہانک کے جب انہوں نے زمین میں فساد کیا تو فرشتوں نے ان کو ہانک کے جزائر کے اندر پہنچا دیا، سمندروں کے اندر جو جزیرے ہیں وہ ان کی جگہیں. اصل ان کے یعنی جو ان کو اللہ کی طرف سے دی گئی جو جگہ ہے وہ جزائر ہیں، لیکن اس کے بعد اور جگہیں بھی یعنی جو جزوی طور پر ان کو الاٹ کی گئی ہیں، رہتے ہیں جہاں پر انسانوں کی آبادیوں کے اندر بھی، ان کے لحاظ سے مختلف احادیث سے جو ثبوت ملتا ہے، تو جہاں بھی نجاست کی جگہ ہو، پلیدی کی جگہ ہو، مثلا کوڑے کرکٹ کا ڈھیر ہے جہاں بھی، تو یہ ان کی یعنی گٹروں اور نجاست کی جگہ ان کا ڈیرہ ہوتا ہے. اور ایسے ہی حمامات جو ہیں، حمام یعنی جہاں بندہ کپڑے اتارتا ہے، ایسی جگہ یہ چونکہ ہے شیطان اور جنیت اس میں ہے، اسی وجہ سے یعنی حمام میں نماز پڑھنے سے روکا گیا. وہ حمام جو پرانے زمانے کے ہوتے تھے، ہمارے حمام تو اور طرح کے ہیں، یعنی وہ ایک حال نما جن میں درمیان میں غسل خانے کے باہر بھی خشک جگہ ہوتی تھی، اس لحاظ سے پھر حدیث شریف میں منع کیا گیا، اور اس لیے کہ وہاں جنات ہوتے ہیں. ایسے جہاں اونٹ باندھے جائیں، خصوصی طور پر اونٹوں کے باندھنے کی جگہ اور گدھے جہاں باندھے جائیں، وہ ماوی شیطان یعنی زیادہ وہاں پر جنات ہوتے ہیں. انسان کی حالتوں میں یعنی جس وقت انسان کپڑے اتارتا ہے تو اسے اس پر زیادہ خطرہ ہوتا ہے جن کا. یہی وجہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس وقت تم قضاء حاجت کے لیے کوئی بندہ جائے، اذا اتا احدکم الخلا، بیت الخلا میں یا کسی جگہ قضاء حاجت کے لیے بیٹھے، فلیقل اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث، کہ اے اللہ میں تجھ سے پناہ مانگتا ہوں خبث اور خبائث سے. تو چونکہ اس وقت بھی یعنی یہ خطرہ ہوتا ہے کہ وہ انسان کی شرمگاہ کے ساتھ کھیلنا شروع نہ کر دیں، تو اس سے پہلے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے یہ دعا مانگنے کا حکم ہے، اور یہ جامع ترمذی، نسائی اور ابن ماجہ میں موجود ہے. تو اس طرح یعنی درختوں کے سائے کے نیچے ان کے مسکن پائے جاتے ہیں، نہروں دریاؤں کے کناروں پر ان کے مسکن ہوتے ہیں، اور گھروں میں جہاں ہڈیاں پھینکی جائیں ہڈیوں پر یہ زیادہ آتے ہیں، چونکہ ہڈیوں کے بارے میں حدیث شریف میں ہے کہ ان کے لیے ان پر گوشت بن جاتا ہے، اور انہوں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ منظور بھی کروایا تھا کہ یہ ہڈیوں کو کوئی استنجا وغیرہ میں استعمال نہ کرے، کہ یہ ہماری خوراک ہے. ایسے ہی یعنی رنگوں میں سے جو بالکل سرخ رنگ ہے اس کے لحاظ سے ان کا زیادہ ان کو پسند ہے، اور آنا جانا ان کا اس وجہ سے ہو سکتا ہے. باقی شریعت مطہرہ کے لحاظ سے یعنی جن مکلف ہیں، جس طرح کے آیت میں ہے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ان کو بھی یعنی مکمل احکام دیے گئے ہیں.
قرآن مجید برہان رشید میں اس لیے ہی بار بار کہا گیا ہے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. کما ضمیر جو تثنیہ کیا یہ جن اور انسان دونوں کو یعنی بار بار خطاب کیا گیا کہ اللہ کی اتنی نعمتیں ہیں اور تم پھر نعمتیں سب کچھ لے کے ان نعمتوں کو جھٹلا رہے ہو, تو تم حق ادا کرو اللہ کا کہ بندگی کی وجہ سے. جنوں کے اندر کوئی نبی یا رسول نہیں, یعنی انسانوں میں تو انبیاء علیہ السلام کی ایک بہت بڑی تعداد اور پھر آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے آقا ہیں, لیکن جنوں میں کوئی رسول یا نبی نہیں ہے. اور ساتھ یہ ہے کہ جنوں کے لیے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم رسول ہیں, یعنی آپ سے پہلے کوئی بھی نبی ایسے نہیں تھے جو جنوں کے لیے بھی نبی بنائے گئے ہوں. یعنی حضرت سلیمان علیہ السلام کی ویسی حکومت تھی جنوں پر, مگر وہ جنوں کے نبی نہیں تھے. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ جو ہیں آپ کو جنوں انس دونوں کے لیے نبی بنایا گیا. اسی بنیاد پر ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں بعثتُ الی الاحمر والاسود, کہ مجھے سرخ اور سیاہ کی طرف نبی بنا کے بھیجا گیا. تو اس میں یعنی جن و انس کو بیان کیا گیا ہے. تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ساری امت کا اتفاق ہے کہ آپ جنوں انسانوں کے لیے بشیر بھی ہیں نذیر بھی ہیں, اور یہ بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت ہے کہ آپ ثقلین کے رسول ہیں. ثقلین سے مراد انس اور جن, جنوں انس دونوں کے آپ رسول ہیں. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم سے باقاعدہ جنوں نے قرآن پڑھا اور احکام کو سیکھا, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لحاظ سے جو ایک سکور کیا گیا آسمانی نظام کو, اور جو پہلے یہ خبریں جا کر اوپر آسمان کے قریب حاصل کرتے تھے, اس ساری گفتگو کا خلاصہ بخاری شریف اور مسلم شریف میں موجود ہے کہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں ان تعالیٰ کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی طائفۃ من اصحابہ آمدین الی سوق عکاظ. عکاظ جو پرانا جہاں میلہ لگتا تھا بازار لگتا تھا, تو اس کی طرف یعنی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے ہمراہ عکاظ جگہ کی طرف, اگرچہ اس وقت میلے کا موسم نہیں تھا, تو عکاظ جگہ کی طرف رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم یعنی مکہ مکرمہ سے باہر تشریف لے جا رہے تھے. اور صورتحال یہ تھی کہ ادھر جنوں میں بڑی ہلچل مچی ہوئی تھی, کیونکہ پہلی بار جنوں کو کچھ پابندیوں کا, شدید پابندیوں کا سامنا ہوا تھا. قَدْ حِيلَ بَيْنَ الشَّيَاطِينِ وَبَيْنَ خَبْرِ السَّمَاءِ, کہ آسمان کی جو خبریں ہیں ان کے اور جنوں کے درمیان کوئی چیز حائل ہو گئی تھی, یعنی انہیں اب کچھ پتہ نہیں چلتا تھا کہ آسمانوں کی خبریں کیا ہیں. اس انداز میں مکمل سیل کر دیا گیا تھا ان کے لیے آسمانوں کی خبروں کا معاملہ. تو یہ پھر تلاش میں تھے کہ ہوا کیا ہے کائنات میں, کہ پہلے تو ہمیں سارا پتہ چل جاتا تھا, تو اب یہ کیوں نہیں ہمیں پتہ چل رہا, کیا وجہ ہے؟ تو اس لیے سارے جن زمین میں گردش کر رہے تھے کہ کیا واقعہ رونما ہوا ہے کہ پہلے کے سارے حالات ہی بدل گئے ہیں, کون سا انقلاب آیا ہے. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قَالُوا حِيلَ بَيْنَنَا وَبَيْنَ خَبْرِ السَّمَاءِ وَأُرْسِلَتْ عَلَيْهِمُ الشُّهُبُ, کہ اب جس وقت یہ آسمان کے قریب جاتے ہیں خبر لینے کے لیے, تو یعنی جانے کا طریقہ کہ ایک دوسرے کے اوپر بیٹھتے بیٹھتے جڑتے جڑتے یعنی آخری جا پہنچتا ہے, تو آگے سے فرشتہ آگ برساتا ہے.
یعنی یہ حدیث میں ارسلت علیہم الشہب، شہب شہاب کی جمع ہے، شہاب ثاقب، یعنی جس کو ستارہ ٹوٹنا کہتے ہیں، تو آگے سے فرشتے جو ہیں وہ آگ برساتے ہیں، تو اس بنیاد پر یہ کوئی خبر وصول کیے بغیر ہی نیچے گرتے ہیں. قالوا ما حال بینکم وبین خبر السماء الا شیء حدث، یعنی اپنے طور پر انہوں نے یہ نتیجہ نکالا کہ یہ بلا وجہ نہیں، کوئی تبدیلی کائنات میں آ گئی ہے کہ جس کی وجہ سے ایسا ہو رہا ہے. تو فضربوا مشارق الارض ومغاربها، تو آپس میں انہوں نے کہا کہ مشرق و مغرب چھان ڈالو، پوری کائنات کا سروے کرو کہ کیا ہوا ہے کائنات میں کہ ہماری یعنی جو رسائی تھی اس میں فرق آ گیا ہے. فانظروا ما هذا الذي حال بينكم وبين خبر السماء، کہ یہ کون سی چیز ہے جو آسمان اور ہمارے درمیان حائل ہو گئی ہے. یعنی یہ ساری جو جنوں کی گفتگو ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حدیث میں صحابہ کے سامنے بیان فرمائی جو صحیح مسلم اور بخاری شریف میں موجود ہے. فانطلقوا یضربون مشارق الارض ومغاربها، تو اس مشن پر، مہم پہ سارے جن نکلے ہوئے تھے، اپنے اپنے علاقے انہوں نے تقسیم کیے ہوئے تھے. فانصرف اولئک النفر الذین توجهوا نحو تهاما الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وهو بنخلہ، تو جو تہامہ کی سرزمین ہے، یعنی عرب میں جو تقسیم ہے نجد اور تہامہ، یعنی نجد بالائی حصہ ہے، سطح مرتفع ہے، اور تہامہ اس کے مقابلے میں زیریں حصہ ہے. اور ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے مقدس ناموں میں سے ایک نام تہامی ہے، رسول تہامی، اور وہ اسی تہامہ کی وجہ سے، یعنی سرکار کے ناموں میں نجدی نہیں ہے مگر تہامی ہے، کہ نجد والا جو علاقہ تھا اس کو سائیڈ پہ رکھا گیا اور تہامہ کو نوازا گیا. تو جو تہامہ کی طرف جنوں کی ٹیمیں آئی ہوئی تھیں وہ سروے کرتے ہوئے گزر رہے تھے ادھر مکہ مکرمہ کے پاس سے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جا رہے تھے اوکاز کی طرف، اور درمیان میں یعنی رات کا وقت تھا، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب رات گزری فجر آئی تو نماز فجر کی جماعت کرائی صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کو. ہوا بنخلہ وہو یصلی باصحابہ صلاۃ الفجر، جب جماعت ہو رہی تھی اور جن جو ہیں وہ تلاش میں تھے، تو پہلی مرتبہ جنوں نے قرآن سنا. فلما سمعوا القرآن استمعوا الیہ، جب ان کے کانوں میں جنوں کو آواز پڑی تو انہوں نے یعنی دھیان سے سنا. پہلے تو ہے ان کے ارادے کے بغیر آواز پڑی، پھر انہوں نے ارادی طور پر سنا کہ یہ کیا ہے. تو قرآن پہلے دن سنتے ہی جنوں نے فیصلہ کر لیا، ھذا واللہ الذی حال بینکم وبین خبر السماء، کہ یہ قرآن مجید ہے، یہ ہے وہ طاقت کہ جو ہمارے اور آسمان کے درمیان حائل ہو گئی ہے. یعنی اس میں یہ پاور ہے اس کلام کے اندر کہ اب ہمارا داؤ نہیں لگ سکتا، اور اس نے یعنی آسمان کے نظام کو محفوظ کر لیا ہے. تو یہ جنہوں نے قرآن سنا، تو اس کے بعد جب وہ واپس لوٹے انہوں نے جا کر پچھلوں کو بھی قرآن مجید برہان رشید کے بارے میں بتایا. تو اس بنیاد پر یعنی پوری سورہ جن جو ہے قرآن مجید کے اندر اس کے آیات کا نزول ہوا، اور انا سمعنا قرآنا عجبا، انہوں نے پچھلوں کو جو کہا کہ ہم نے تو عجیب قرآن سنا ہے، اور پھر آگے تفصیلات کہ آج تک ایسا کلام جو ہے وہ سنا ہی نہیں تھا، اور پھر یعنی یہ جنہوں نے سنا تو وہیں کلمہ پڑا اور دائرہ اسلام کے اندر داخل ہوئے. اس جگہ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ رحمان کی تلاوت کی صحابہ کے سامنے، اور بار بار آ رہا تھا فبئی آلائی ربکما تکذبان، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ پڑھا
تو صحابہ جس طرح ویسے قرآن سارا چپ ہو کے سنتے تھے اور چپ رہ کے سننے کا حکم تھا, تو ایسے ہی چپ رہ کے سن رہے تھے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما مالی اراکم سکوتا, تعجب سے کہا کہ کیا ہے تم, مجھے کیا ہے کہ تم چپ ہو. لقد قرأتها للجن ليلة الجن, یہ سورت میں نے جنوں کے سامنے جب ليلة الجن کو پڑھی ہے, فکانوا احسن مردودا منکم, وہ تو تم سے کہیں خوبصورت آگے سے جواب دے رہے تھے, چونکہ ہر جگہ سوال ہو رہا ہے. فبأي آلاء ربكما تكذبان, تو فبأي کے ساتھ جو سوال ہے, پر تم چپ کر کے بیٹھے ہو, تو کنت اذا انتهيت عند قوله فبأي آلاء ربكما تكذبان, تو جب فرما میں یہ لفظ تکذبان پر آ کے ختم کرتا تھا, قالوا, وہ بول پڑتے تھے, کہتے تھے لا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد, کہ اے اللہ ہم تیری نعمتوں میں سے کسی کو نہیں جھٹلاتے, تجھے تعریف ہے. یعنی وہ آگے ہر آیت کے بعد جب یہ آتی تھی تو جواب دے رہے تھے, تو صحابہ تم چپ کر کے بیٹھے ہو. تو یہاں سے یعنی یہ ساری گفتگو کا مطلب یہ ہے کہ ان کے لیے بھی احکام آئے اور انہوں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے احکام سیکھے اور آگے پھر سیکھ کے انہوں نے اپنی اقوام کی طرف پہنچائے, جس طرح کے شروع میں جنوں کی اقسام کے لحاظ سے وہ ہم پہلے بیان کر چکے ہیں. اسی بنیاد پر یعنی سورہ جن کے اندر جب جنوں نے خود اپنے تعارف کی مختلف باتیں بیان کیں اور وحی کے اندر جو ان کا تذکرہ کیا گیا اس میں انا سمعنا قرآنا عجبا یہدی الی الرشد فآمنا بہ, یہ قرآن ہدایت کی طرف بلاتا ہے, ہم ایمان لے آئے. ولن نشرک بربنا احدا, اور ہم اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے, یعنی جو مسلمان ہو گئے انہوں نے یہ کہا. اسی کے اندر جو ہے وہ ذکر ہے وَأَنَّا مِنَّا الصَّالِحُونَ وَمِنَّا دُونَ ذَلِكَ, کہ ہم جنوں میں سے کچھ نیک ہیں اور کچھ نہیں نیک, دوسری طرح کے ہیں. كُنَّا طَرَائِقَ قِدَدًا, ہم کئی راہیں پھٹے ہوئے ہیں, یعنی مسلمان اور کافر میں ہم تقسیم ہیں, ایک جیسے سارے نہیں ہیں. تو اس طرح پھر آگے جنوں کا جنت میں جانا, جو کہ جن مسلمان ہیں, پھر اس کے بارے میں تذکرہ ہے. وَأَمَّا الْقَاسِطُونَ فَكَانُوا لِجَهَنَّمَ حَطَبًا, اور جو جن ظالم ہیں ان کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ وہ جہنم کا ایندھن بنیں گے, یعنی جو ظلم کرتے ہیں, لوگوں کو ستاتے ہیں, تو ان کے یعنی احکام یہ بتائے گئے کہ تمہارا حساب ہونا ہے قیامت کے دن, اور جو جو بھی تم نے ستایا ہوا ہوگا, اگر اب وہ ایف آئی آر نہیں کٹتی کہ جو جن کسی کو ستائیں, لیکن اس کا حساب جو ہے انہیں ضرور دینا پڑے گا. اس کے ساتھ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے مختلف احادیث کے اندر یعنی جنوں کا گزرنا اور جنوں کی شہادت, یعنی جو بھی بندہ اذان پڑھتا ہے اس میں جواب جس طرح انسان دیتے ہیں ایسے مسلمان جن بھی دیتے ہیں, اور پھر وہ قیامت کے دن اللہ کے سامنے گواہی بھی دیں گے کہ اس بندے نے اذان پڑھی تھی اور ہم گواہ ہیں کہ یہ تیری توحید پر قائل تھا اور قائم تھا. یہ جو انسان کے ساتھ اس کا تعلق ہے, تو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان الشیطان یجری من ابن آدم مجرا الدم, اتنا گہرا قریب کا تعلق ہے کہ شیطان رواں دواں ہوتا ہے انسان کے اندر. یجری من ابن آدم, ابن آدم یعنی انسان کے اندر یہ جاری ہوتا ہے, کس جگہ؟ مجرا الدم,
یعنی خون کی نالیاں جہاں خون چلتا ہے وہاں خون کے اندر یہ موجود ہو کے یعنی پورا چکر لگا سکتا ہے انسان کے اندر. تو یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت فرمایا تھا کہ جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف میں تھے اور ازواج مطہرات میں سے کوئی تشریف لائی ہوئی تھیں یعنی مغرب کے بعد, اور پھر جب وہ اٹھ کے گھر تشریف لے جا رہی تھیں تو کچھ انصار گزرے مسجد کے پاس سے, تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ساتھ بتایا کہ یہ تمہاری ماں ام المومنین فلاں ہیں. فرمایا اس لیے میں بتانا ضروری سمجھتا ہوں کہ شیطان بندے کے دل میں برے خیال ڈال دیتا ہے, یعنی اور فرمایا اگر تم نے اس طرح اس نے میرے بارے میں ڈال دیا خیال تو تمہارا سب کچھ لٹ جائے گا. تو یہ یعنی اتنا تیز رفتار ہے اور اتنا اس کو کنٹرول دیا گیا ہے جو اس نے رب ذوالجلال سے مانگا. تو اس موقع پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, انی خشیت ان یقذف فی قلوبہم شیئا, میں ڈر گیا ہوں کہ کہیں ان کے دل میں وہ کوئی چیز نہ ڈال دے. تو اس بنیاد پر یعنی شیطان آگے اب ہم وہ بیان کریں گے کہ پھر اس سے بچاؤ کیا ہے کہ اتنا تیز رفتار ہے. اور پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب وضو کا طریقہ بتایا تو فرمایا کہ ناک میں پانی اوپر چڑھاؤ اور پھر ناک کو جھاڑو, یعنی استنشاق اور استنثار یہ دو عمل ہیں وضو کے اندر, ناک میں پانی اوپر نرم ہڈی تک چڑھانا اور پھر ناک کو جھاڑنا. تو اس کی وجہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی کہ ان الشیطان یبیت فی خیشوم الانسان, کہ شیطان رات کے وقت ناک کی بالائی جو حصہ ہے نرم وہاں رات گزارتا ہے, یعنی چونکہ اس کے جسم کے اندر یہ صلاحیت ہے کہ سکڑنے پہ آئے تو چڑیا سے چھوٹا چیونٹی تک ہو جائے, پھیلنے پہ آئے تو پہاڑوں جتنا ہو جائے. تو اس طرح یعنی اور یہ ایک ابلیس ایک ہے, شیطان آگے اس کی ذریت کروڑوں ہیں. تو جو انسان کا قرین ہے جو انسان کے ساتھ ہوتا ہے وہ رات انسان کے ناک کے اوپر والے حصے میں گزارتا ہے, اور یہ جو اس کو یعنی شیطانی خواب آتے ہیں وہ قریب بیٹھ کے دماغ کے انسان کے دماغ کو کنٹرول کرتا ہے اور اس میں برے خیال ڈالتا ہے. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم وضو کرو اور پانی اوپر کھینچو تاکہ اس کی نحوست کی جگہ جہاں اس نے رات گزاری ہے اس جگہ کو غسل مل جائے اور تم جو ہے وہ تمہارا دن نحوست سے پاک ہو. یعنی یہ حقیقت میں جو شریعت مطہرہ کے اندر وضو کے فوائد ہیں, اور اس سے پہلے درس میں بھی ہم بتا چکے ہیں کہ شیطان رات کے وقت جب بندہ سوتا ہے تو ہر بندے کے ساتھ جو قرین ہے وہ اس کو ترے گریں لگا کے سلاتا ہے, یعنی ایک گرا لگاتا ہے اس جگہ کہ جہاں سر ختم ہو رہا ہے اور گردن شروع ہو رہی ہے, یعنی کھتی جو جگہ ہے گہری اس جگہ پہ شیطان گریں لگاتا ہے. یعنی یہ حدیث صحیح ہے, یہ سب کچھ جو ہم بیان کر رہے ہیں یہ قرآن و سنت سے, یعنی اس میں کوئی بھی قصہ کہانی نہیں یا کوئی بھی وہمی بات نہیں کہ شیطان جو ہے وہ پہلی گرا لگاتا ہے کہ لمبی رات ہے سو جا, پھر دوسری لگاتا ہے, پھر تیسری لگاتا ہے. اب مسلمانوں کی وہ گرا کھلتی ہے لیکن کافروں کی وہ کھلتی نہیں, اگلے دن پھر لگ جاتی ہیں. اس واسطے یعنی نہ ان کا ذہن کھلتا ہے نہ وہ حشاش بشاش ہو سکتے ہیں. اب وضو میں مسلمان نے تو پانی چڑھایا ناک جو ہے وہ وضو کے اندر, اور جو دوسرا ہے جو وضو جن کے مذہب میں نہیں یا ناک میں پانی نہیں چڑھائے گا تو اس کی تو وہ جگہ نحوست والی رہے گی, اگلے دن پھر وہ رات رہے گا, پھر مزید نحوست بڑھ جائے گی, پھر اگلے دن رات بسر کرے گا شیطان. تو اس طرح یعنی اسلام کے اندر شیطان سے بچاؤ کے ساتھ ساتھ تدابیر ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس وقت ایک بندہ اٹھتے ہی کہتا ہے اللہ تو پہلی گرا ٹوٹ جاتی ہے,
جب وضو کرتا ہے تو دوسری ٹوٹ جاتی ہے، جب نماز پڑھتا ہے تو تیسری ٹوٹ جاتی ہے، تو پھر فرما اب وہ حشاش بشاش پورا دن رہتا ہے، اور اگر ایسا نہیں ہو تو پھر وہ کاہلی اور سستی اور نحوست کے اندر ڈوبا رہتا ہے۔ تو یعنی یہ قریب ترین انسان کے ہو کر انسان کے لیے مسائل پیدا کرتا ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ساتھ ساتھ اس کے جو حملے ہیں ان سے بچاؤ کی تدابیر بھی بتائیں، اور بالخصوص یعنی قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس، ان کے ذریعے سے امت کو تعلیم دی۔ شیطان جن، یعنی جن پڑ جانا کہ فلاں بندے کو جن پڑ گئے ہیں، اس کے لحاظ سے دو آیات سے استدلال کیا گیا ہے کہ جن کی وجہ سے انسان کا مخبوط الحواس ہو جانا، یعنی اس کو شریعت میں تسلیم کیا گیا ہے کہ بندہ جو ہے اس کے اپنے ہوش خطا ہوں، بے ہوش ہو، اور اس پر جو ہے وہ جن کا تسلط ہو چکا ہو۔ قرآن مجید برہان رشید میں یہ لفظ ہیں، اور اس سے امام ابو الحسن اشعری نے استدلال کیا ہے، جو اہل سنت و جماعت کے کلام کے علم کلام یعنی عقائد کے اماموں میں سے ایک بڑے امام ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الذین یأکلون الربا لا یقومون الا کما یقوم الذی یتخبطہ الشیطان من المس، کہ جو بندہ سود کھاتا ہے وہ بطورا اور بورا ہو جاتا ہے، یعنی یہ بھی یعنی ایک یہ ہے کہ مومن کے لیے یہ ہے کہ اس کے حواس، ہوش حواس صحیح ہوں، یعنی دوسری طرف یا جو اسلام کے مخالف طریقے ہیں ان کے نقصان ہیں کہ سود جو کھاتے ہیں۔ اب اللہ کا قرآن ہے، اس میں شک کی گنجائش نہیں، الذین یأکلون الربا لا یقومون، جو سود کھاتے ہیں وہ نہیں کھڑے ہوتے مگر یوں کھڑے ہوتے ہیں، کیسے کہ جیسے وہ کھڑا ہوتا ہے، یتخبطہ الشیطان من المس، جس کو شیطان نے چھو کے بدحواس کر دیا ہو۔ تو یعنی سود کھانے والا یوں ہو جاتا ہے یاداشت کے لحاظ سے اور اپنے حالات کے لحاظ سے، جیسے وہ ہے کہ یتخبطہ الشیطان من المس، کہ جس کو شیطان نے مخبوط الحواس کر دیا ہے۔ اب ہمارا موضوع دوسرا حصہ ہے، یتخبطہ الشیطان من المس، کہ اس کے ساتھ تشبیہ دی گئی سود کھانے والے کو، کہ تو پتہ چلا کہ شیطان یعنی جن چھو کر انسان کو مخبوط الحواس کر دیتا ہے، یتخبطہ الشیطان من المس، یعنی اس کے حملے کی وجہ سے انسان جو ہے ہو سکتا ہے وہ اپنے حواس کھو بیٹھے اور اسے پتہ ہی نہ چلے کہ اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ اور ساتھ یعنی سود والے معاملے کے لحاظ سے یعنی یہ بتایا گیا کہ جب معاشرے کے اندر یعنی سودی کاروبار رچ بس جائے گا تو پھر ایک دائمی سر درد اور ٹینشن اور سر کا بوجھل ہونا اور اس طرح کے یعنی بندے کی کیفیت کو اسے پتہ ہی نہ چلے پھر کہ اس کے فائدے کی کیا چیز ہے، نقصان کی کیا چیز ہے، ایسی صورتحال میں ہو جائے۔ تو اس کے پیچھے جو ہے وہ اصل معاشرے کے اندر سود کا جو دھندا ہے اس کی ساری یہ نحوستیں ہیں۔ تو بہرحال اس آیت سے یہ پتہ چلا کہ یتخبطہ الشیطان من المس، کہ جن جو ہے یہ انسان کو چھو کر یہ مخبوط الحواس بنا سکتا ہے، لیکن ضروری نہیں کہ ہر ایک کو بنائے، آگے جو اس کی سیکورٹی ہے اس کے لحاظ سے یہ آئے گا کہ پھر ویسے تو یہ بھی ہے کہ ان الشیطان یفر من ذل عمر،
حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسا انسان ہو تو اس کے تو سائے سے بھی بھاگتا ہے. تو یعنی یہ بھی پھر دیکھ کے حملہ کرتا ہے کمزور بندے پر, یا جہاں یہ سمجھتا ہے کہ میرا داؤ لگ جائے گا. اچھا جی, اب یہ جن, ایک تو یہ ہے کہ یعنی اس سلسلہ میں وہ اعلی حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے بھی لکھا, جو جنوں کو مسخر کرنے کا جو معاملہ ہے اس پر بھی آپ نے بحث کرتے ہوئے فرمایا دو طریقے ہیں, ایک تو سراسر کفر ہے اور دوسرے کے اندر بھی بالآخر وہ چیزیں آ ہی جاتی ہیں, یا اگر کفر نہ بھی ہو تو اس کی وجہ سے بندے کے اندر تکبر ضرور آ جاتا ہے. تو اس سے یعنی روکا گیا اور فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تو قرآن مجید میں یہ بتاتا ہے جنوں سے بچنے کا طریقہ. قرآن مجید کی یہ آیت, یہ بھی خصوصی ورد ہے جو میں نے آخر میں بتانا تھا, کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَقُرْ رَبِّ أَعُوذُ بِكَ مِنْ هَمَزَاتِ الشَّيَاطِينِ, یعنی یہ سب سے بڑا ایٹم بم ہے جنوں کے لیے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَقُلْ, تم کہو ربی, اے میرے رب, اعوذ بکا, میں تیری پناہ مانگتا ہوں, من ہمزات الشیاطین, شیاطین کے وسوسوں سے, ہمزات ہیں وسوسے. وقر ربی اعوذ بکا من ہمزات الشیاطین واعوذ بکا ربی ان یحضرون, اور اے میرے رب میں تیری پناہ مانگتا ہوں اس سے کہ شیطان میرے پاس حاضر ہوں, یعنی شیطان میرے پاس حاضر ہوں اس سے میں تیری پناہ مانگتا ہوں, یعنی تو مجھے اپنے پناہ میں لے لے تاکہ شیطان میرے پاس نہ آ سکے. یعنی یہ لفظ قرآن کے خصوصی طور پر دیے گئے کہ یہ اکثر پڑھتے رہو تاکہ اس کے حملے سے, یعنی وہ جو شیطانی حملہ ہے, تم محفوظ رہ سکو. یعنی وَقُرْ رَبِّ أَعُوذُ بِكَ مِنْ هَمَزَاتِ الشَّيَاطِينِ وَأَعُوذُ بِكَ رَبِّ أَنْ يَحْضُرُونَ, حَاضَرَ يَحْضُرُ, جس سے ہم اردو میں حاضر لفظ بولتے ہیں, کہ مجھے, میں تیری پناہ مانگتا ہوں شیطان کے حاضر ہونے سے. شیطان جمع کا صیغہ ہے کہ شیاطین حاضر نہ ہوں, بچاؤ کے لیے رب تو بچا مجھے, میں تیری پناہ مانگتا ہوں. تو اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ یہ جن نکالنے والے بھی عجیب ہے, کہتے ہیں حاضر ہو حاضر ہو حاضر ہو, اللہ فرماتا تم میری پناہ مانگو اس سے کہ وہ حاضر نہ ہوں, اور جس کے حاضر ہونے سے رب روک رہا ہے اور یہ کہتے ہیں تو حاضر ہو حاضر ہو. تو اس بنیاد پر اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ یہ ایک جو سفلی طریقہ ہے وہ تو ویسے کفریات پر مبنی ہے, اور دوسرا بھی کوئی اچھا نہیں ہے, لیکن یہ جو شرعی نقطہ نظر سے یہ دلائل ہیں, آیات احادیث, یعنی ان پر انحصار کرتے ہوئے یہ معمولات میں رکھنا چاہیے. اس طرح یعنی جن نکالنے کی ایک مثال, یعنی ویسے تو حدیث شریف میں یعنی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو دم کیا تو اندر سے ایک چیز نکل کے بھاگی جس طرح کہ کتا ہوتا ہے, وہ یعنی حدیث کے اندر بھی ذکر ہے, لیکن امام احمد بن حنبل نے باقاعدہ جن نکالنے کے لحاظ سے ایک طریقہ خود اپنایا, اور ظاہر ہے کہ وہ جو عام عامل ہیں یا اس طرح کے لوگ, ان کو وہ مرتبہ حاصل نہیں ہے جو امام احمد بن حنبل کو حاصل تھا. تو امام احمد بن حنبل کے لحاظ سے طبقات حنابلہ, یہ ہماری لائبریری میں کتاب پڑھی ہے, اس کے اندر یہ لکھا ہے امام احمد بن حنبل تشریف فرما تھے اور مسجد میں بیٹھے تھے, کہ اس وقت کا جو بادشاہ تھا متوکل, اس نے اپنا ایک خادم بھیجا امام احمد بن حنبل کے پاس, اور خادم نے آ کر بتایا کہ بادشاہ سلامت کو بڑی دشواری پیش ہے کہ بادشاہ کی ایک لونڈی تھی, جس طرح بادشاہ لونڈیاں رکھتے تھے, تو ایک لونڈی تھی اور اس کو جن پڑ گئے ہیں. تو اس نے
کہا ہے کہ امام احمد بن حنبل کو کہو کہ وہ دعا کریں سألہ ان یدعو لہا بالعافیات، کہ یہ لونڈی جو ہے یہ صحیح ہو جائے اور اس کے جن کا معاملہ ختم ہو جائے. ان لہو جاریتم بہا سرع وسألہ ان یدعو لہا بالعافیہ. تو امام احمد بن حنبل نے اس بندے کو جو آیا تھا اپنا ایک جوتا نکال کے دیا، یعنی ایک طرف کا جوتا، اور اسے کہا امد الی دار امیر المومنین کہ تم بادشاہ کے گھر جاؤ، وجلس عند رأس ہذہ الجاریہ، اور وہ جو لونڈی ہے اس کے سر کے پاس جا کر بیٹھ جاؤ، یعنی جسے جن پڑے ہوئے ہیں اور وہ بے ہوش پڑی ہوئی ہے. وَقُلْ لَهُ، اور تم اسے کہو، یعنی لہو یہ ضمیر ہے جن کی طرف، یعنی جو سرایت کیا ہوئے ہے اس خاتون کے اندر، تم اس جن کو کہو قَالَ لَكَ احمد، کہ تجھے احمد بن حنبل نے پیغام دیا ہے. ایما احب الیک، دو میں سے جو چاہتا ہے وہ چن لے، دو آپشن ہیں تیرے لیے اے جن، تیرے لیے دو آپشن ہیں. کیا تخرج من ہذہ الجاریہ، یا تو اس لونڈی سے نکل جا، او تصفع بہذا النعل سبعین، یا پھر اس جوتے سے 70 تجھے مارے جائیں گے. یعنی ان دو میں سے یا تو 70 جوتے کھا لے یا پھر تم اس سے نکل کے چلے جاؤ. امام احمد بن حنبل تجھے یہ کہہ رہے ہیں. یعنی یہ انہوں نے اپنے للہیت، ولایت اور تقوی کی بنیاد پر، یہ نہیں کہ وہ کوئی چاکو چھڑیاں کوئی اس طرح کا کوئی عاملوں والا مسئلہ تھا، انہوں نے کہا بادشاہ نے اب میری طرف بندہ بھیج دیا ہے تو جن کی کیا حیثیت ہے. انہوں نے کہا کہ تو اس سے جا کر کہہ دے یا تو وہ نکل جائے، اگر نہیں نکلے گا تو پھر اس کو 70 جوتے یہ لگیں گے جو میں اپنا جوتا جو ہے وہ بھیج رہا ہوں. فمدا الیہ، تو وہ بندہ چلا گیا. وقال لہ ذالک، اور جا کر اسے یہی کہا. تو جب یہ بولا فقال لہ المارد علی لسان الجاریہ، تو وہ جن اس عورت کی زبان پہ بول پڑا، کہتا ہے السمع والطاعۃ، میں حاضر، میں خدمتگار. یعنی میں سمع کا مطلب ہے میں نے سنا، میں نے مان لیا، یعنی میں ابھی جا رہا ہوں، میری کوئی ضد نہیں کہ میں یہاں رہوں. السمع والطاعۃ، اور ساتھ کہتا ہے لو امرنا احمد اللہ نقیم بالعراق ما اکمنا بھی. امام احمد بن حنبل تو یہ صرف اتنا کہہ رہے ہیں کہ اس بچی سے نکل جاؤں، اگر وہ حکم دے تو میں تو عراق کی زمین ہی چھوڑ جاؤں گا. کہ میں پھر، چونکہ امام احمد بن حنبل بغداد شریف میں رہتے تھے، تو یعنی بغداد شریف کا ایریا پورا عراق کا جو ہے، جن نے کہا کہ میری کیا مجال ہے، اگر امام احمد بن حنبل حکم دیں تو میں تو عراق بھی چھوڑ جاؤں گا، چلا جاؤں گا. کیوں؟ کہتا انہ اطاع اللہ، کہ امام احمد بن حنبل اللہ کے پیرو، اللہ کی اطاعت کرنے والے ہیں. ومن اطاع اللہ اطاعہ کل شے، جو اللہ کی اطاعت کرے پھر ہر شے اس کی اطاعت کرتی ہے. یعنی یہ اس نے لفظ بولے کہ یہ پتہ بھی چلا کہ وہ یعنی کوئی عاملوں والا مطلب نہیں تھا. انہوں نے کہا کہ امام احمد بن حنبل نے بندہ بھیجا ہے تو وہ تو اللہ کی اتنی اطاعت کرتے ہیں، تو جو اللہ کی اطاعت کرے مخلوق پھر اس کی اطاعت کرتی ہے، تو اس واسطے ہم نے یہ کہنا مان لیا. اب جس وقت، یعنی وہ ظاہر ہے کہ اس کے بڑی پسندیدہ لونڈی تھی اور اس سے اولاد نہیں ہو رہی تھی بادشاہ کی، اس معاملے کے بعد پھر اس سے اولاد بھی ہوئی. امام احمد بن حنبل کا جب وصال ہو گیا تو دوبارہ اس عورت کو جن پڑ گئے. فلما مات احمد آوادہ المارد، جب دوبارہ بیمار ہو گئی، فانفذ المتوکل الی صاحبہ ابی بکر، تو امام احمد تو تھے نہیں،
تو پھر اس نے اپنی سلطنت میں اور ایک عالم دین جو ہیں ان کا انتخاب کیا، ابو بکر مروزی کے پاس بندہ بھیجا کہ جاؤ اور یہ یعنی پھر مسئلہ ہو گیا. تو مروزی جو ہے یعنی انہیں یہ پتا تھا کہ امام احمد بن حنبل نے جوں جوتا دکھا کے تھے ان کو، جن کو بگایا تھا، اور اسے پتا چل گیا وہ فوت ہو گئے ہیں اور یہ پھر آ گیا ہے. انہوں نے بھی کہا اس بندے کو کہ یہ میرا جوتا لے جاؤ اور جا کر فَأَرَّفَوْا الْحَال، یعنی خود مروزی جو ہیں انہوں نے پاس جا کر اسے یہ کہا کہ یا تو تجھے یہ جوتے لگیں گے یا تو نکل کے چلا جا. فَكَلَّمَهُ الْمَارِدْ عَلَى لِسَانِهَا، تو وہ اس کی زبان پہ بول پڑا، کہتا لا اخرج من هذه الجاریہ، میں نہیں جاؤں گا، ولا اطیعک، میں تمہاری اطاعت نہیں کروں گا، ولا اقبل منک، میں تمہاری یعنی کوئی بات قبول ہی نہیں کروں گا. کیوں؟ اس نے کہا احمد بن حنبل اور ہوتا ہے کہتا ہے کہ احمد بن حنبل اطاع اللہ فامرنا بطاعتہ، کہ احمد بن حنبل نے تو اللہ کی اطاعت کی ہوئی تھی تو ہمیں حکم تھا کہ ان کی بات ماننی ہے، اس بنیاد پر ہم نے ان کی تو مان لی تھی لیکن تمہاری بات نہیں مانیں گے. تو یعنی یہ مثال طبقات حنابلہ کے اندر موجود ہے اس طرح کے معاملات کے لحاظ سے. جنوں کے معاملات میں یعنی جو سب سے اہم چیز ہے، ایک تو وہ آیات جو پہلے بتائی ہیں اور اس کے ساتھ دوسری آیت الکرسی، اور اس میں سب سے بڑھ کے دخل ہے بندے کے ایمان اور یقین کا. تو آیت الکرسی کے لحاظ سے چونکہ احادیث کے اندر تفصیلاً موجود ہے کہ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کو بٹھایا تھا کھجوروں کے، جو صدقہ فطر کی کھجوریں تھیں، ان کے نگرانی کے لیے، تو یہ تین دن جو ہے وہ چوری کے لیے آتا رہا. وہ اختصار سے حدیث جو ہے وہ پیش کر رہا ہوں. تو بالآخر تیسرے دن آپ نے فرمایا تو یہ نہیں چھوڑوں گا، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ضرور لے کے جاؤں گا. تو اس نے کہا کہ آپ مجھے چھوڑ دیں، میں تو یہ نسخہ بتاتا ہوں کہ اگر وہ پڑھ لیا جائے تو پھر شیطان قریب نہیں آئے گا. تھا خود ہی شیطان اور اپنے خلاف جو ہے اس نے نسخہ بتایا. تو حضرت ابو ہریرہ کو علم کی بڑی تلاش تھی، تو آپ نے کہا چلو ٹھیک ہے آپ بتاؤ تو میں تمہیں چھوڑ دیتا ہوں. تو اس نے کہا اذا اویتا الی فراشک فقرا آیت الکرسی، کہ تم جب سونے لگو اپنے بستر پہ جاؤ تو آیت الکرسی پڑھ لیا کرو. فانک لن یزال علیک من اللہ حافظ، جب آیت الکرسی پڑھ لو گے تو اللہ کی طرف سے ایک محافظ معین ہو جائے گا وہاں پر. اور کیا ہوگا؟ ولا یقربک شیطان حتی تصبح، صبح تک شیطان تمہارے قریب نہیں آئے گا. یعنی یہ اس نے کہا بڑا مجرب نسخہ، اس کو تو پھر اس سے روز پڑھتی تھی آیت الکرسی کی وجہ سے. تو اس نے کہا کہ یہ بڑی چیز، میں آپ کو نسخہ بتاتا ہوں تو آپ مجھے چھوڑ دیں. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ مسلسل خبر دے رہے تھے، آپ نے فرمایا آج تم نے کیوں چھوڑا؟ تو حضرت ابو ہریرہ کہنے لگے اس نے بڑی اچھی بات بتائی. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر فرمایا اما انہو صادقہ وہو کذوب، کہ ہے پرلے درلے کا جھوٹا وہ لیکن یہ بات سچی کر گیا ہے کہ آیت الکرسی جو پڑھتا ہے اس کے لیے محافظ اللہ کی طرف سے مقرر ہو جاتا. تو یعنی یہ ارشاد فرمایا کہ صادقہ وہو کذوب، سچ بولا اس نے کہ آیت الکرسی میں یہ تاثیر ہے، لیکن یہ ضروری نہیں کہ جو سچ بولے ویسے سچا بھی ہو. یہ تو سچ بولا ہے لیکن خود وہ کاذب بھی نہیں، کذوب ہے یعنی بہت بڑا جھوٹا ہے. اور اس کے بارے میں پھر خود سرکار نے فرمایا کہ وہ خود ہی تو شیطان تھا جو اتنے دن آتا رہا. تو
اس بنیاد پر یعنی آیت الکرسی بڑا مجرب نسخہ ہے، یعنی بجائے اس کے کہ جو یہ جو عامل ہیں یا جادوگر وہ جو چیزیں بتاتے ہیں یا اور ان میں پھر بہت سی ایسی ہیں کہ جو شرن بندے کا ایمان بھی ختم کر دیتی ہیں، تو یقین رکھ کے آیت الکرسی اور باقی جو اوراد و وظائف بتائے جا رہے ہیں یقین رکھ کے یہ پڑھیں تو انشاءاللہ کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ دلائل النبوہ کے اندر حضرت ابی بن کعب سے بھی یہ مروی ہے، وہ کہتے ہیں کہ میرا کھلیان تھا اس میں کھجوریں پڑی تھیں، تو میں دھیان بھی رکھتا تھا لیکن کھجوریں پھر بھی تھوڑی ہو جاتی تھیں، تو مجھے یہ تھا کہ چور بھی کوئی نہیں آتا اور کھجوریں بھی گھٹ جاتی ہیں۔ تو کہتے ہیں کہ ایک رات میں پہرے بیٹھ گیا، فَإِذَا هُوَ بِدَابَةٍ تَشْبَهُ الْغُلَامَ الْمُحْتَلِمَ، اچانک یہ ایک جانور آ گیا اور اس کی مشابہت لڑکے کے ساتھ تھی جو کہ بالغ ہو چکا ہو، یعنی اس عمر کا لڑکا، یعنی چہرہ اس کا اس طرح کا تھا، ویسے جانور تھا۔ تو کہتے ہیں کہ میں نے جس وقت وہ آ کے یعنی کھجوروں کے پاس نزدیک ہوا اور عجیب اس کی تخلیق تھی، فسلم تو میں نے اسے سلام کہا، فرد السلام اس نے سلام کا جواب دیا، قلت ما انت اجنی ام انسی، تو میں نے پوچھا تم کون ہو، جن ہو یا انسان ہو، قال جنی، اس نے کہا کہ میں جن ہوں، قلت ناولنی یدا کا، میں نے کہا اپنا ہاتھ مجھے دکھاؤ، ہاتھ مجھے پکڑاؤ، فناولنی تو اس نے اپنا ہاتھ میری طرف کیا، فاذن ہیا یدو کلبن تو وہ یوں تھا جس طرح کے کتے کی اگلی ٹانگ ہوتی ہے، یعنی کتے کا ہاتھ، یدو کلبن کتے کا ہاتھ، وشارو کلبن اور بال بھی یوں تھے جس طرح کے یعنی کتے کے بال ہوتے ہیں، کل تو میں نے کہا کہ تم جن اس طرح کے ہوتے ہو، تو اس نے کہا کہ لقد علمت الجن ما فیہم اشد منی، یعنی مجھ سے پاورفل جن بھی ہوتے ہیں، یعنی سارے میری طرح کے نہیں ہوتے۔ یہ کہتے ہیں میں نے کہا ما حملک علی ما صنعت، یہ کیا لینے آئے ہو، کیوں کھجوریں میری اٹھاتے ہو، یعنی میں دیکھتا رہتا ہوں یعنی اس میں کہ کوئی انسان تو ادھر آتا نہیں اور تم جو ہے وہ اٹھا کے لے جاتے ہو، کس چیز نے تجھے برنگیختہ کیا کہ تم میری کھجوریں چوری کیا کرو، تو اس نے جواب میں یہ کہا بالغانی انکا رجل تحب الصدقہ تھا، یعنی پھر شیطان تو شیطان ہوتا ہے، اس نے کہا کہ مجھے یہ پتا چلا کہ آپ کو صدقے کا بڑا شوق ہے، تحب الصدقہ تھا کہ آپ صدقے سے محبت کرتے ہیں، تو فاحببنا ان نصیب من طعامک، تو ہم نے کہا ہم اپنا حصہ خود ہی لے لیتے ہیں، فقال له ابی، تو امام یہ جو حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ کے بیٹے جو ان سے یہ روایت کر رہے ہیں، جو بہکی نے دلائل النبوہ کے اندر جس کو ذکر کیا ہے، تو کہتے ہیں تو میرے ابا جی نے اس شیطان سے جب مکالمہ ہو رہا تھا تو پوچھا کہ فمن الذی یجیرنا منکم، تم جنوں شیطانوں سے کیا چیز ہمیں بچا سکتی ہے، ہم تجھ سے کیسے محفوظ رہ سکتے ہیں، یعنی تم تو بڑے خطرناک ہو کہ اس طرح پتہ بھی نہیں چلتا اور اچانک لے کے غائب ہو جاتے ہو، کیسے ہم تجھ سے محفوظ رہ سکتے ہیں، تو اس سوال کے جواب میں قال ھذہ الآیہ اللہ لا الہ الا ھو الحی القیوم، اس نے کہا کہ یہ آیت جو ہے یہ اگر پڑھ لی جائے تو پھر ہم پھٹک بھی نہیں سکتے قریب، یہ چیز تمہیں ہم سے بچا سکتی ہے۔ تو حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو چھوڑا اور صبح جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں
حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر ہوئے، سرکار کو یہ سارا قصہ بتایا. یعنی ایک تو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ والی حدیث جو بخاری شریف میں ہے، اور یہ جو بہکی دلائل النبوہ میں ہے. جس وقت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ قصہ سنا، فقال صادق کل خبیث ہو، کہ خبیث نے تجھ سے سچ بولا ہے. یعنی ہے وہ خبیث جن، لیکن سچ اس نے بولا ہے کہ یہ جو آیت الکرسی ہے اس میں بڑی حفاظت ہے اور تحفظ اس کی وجہ سے حاصل ہوتا ہے. یہ حدیث بھی صحیح الاسناد ہے، اور امام حاکم نے مستدرک کے اندر اس کو ذکر کیا ہے. تو چونکہ جس طرح پہلے درس میں کہا تھا کہ جنوں کے معاملات پر اتنی آیات ہیں، اتنی احادیث ہیں، تو یہ کیسے ہو سکتا تھا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم امت کو بے سہارا چھوڑ جاتے کہ جن اپنی مرضی کرتے پھریں اور جو کر لیں، اور یہ کچھ آگے سے دفاع ہی نہ کر سکیں، روک ہی نہ سکیں. ایک تو پچھلے میں بتایا تھا کہ جب بھی گھر میں داخل ہو بسم اللہ پڑھ کے داخل ہو، اور یہ جو سات دو آیات وہ اور آیت الکرسی، اور ساتھ ہی بخاری شریف کے اندر یہ حدیث شریف ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث بخاری، مسلم، ابن ماجہ، ترمذی سب کے اندر موجود ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں، من قال، جس بندے نے کہا، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. یہ جو ہمارا وظیفہ ہے استغفر اللہ کے ساتھ، اور یہ یعنی میرے جو بغداد شریف کے شیخ ہیں عبد الکریم مدرس محمد المدرس البغدادی رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے جو خصوصی وظائف دیے تھے اس میں بھی یہ شامل ہے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. تو یعنی یہ حدیث ہے، اور سرکار کا فرمان ہونے کی وجہ سے ہر امتی کو ویسے ہی پڑھنے کی اجازت ہے، لیکن جو مشائخ کی طرف سے اجازت کے اثرات ہیں، ظاہر ہے کہ وہ بھی ایک پورا امت میں سلسلہ در سلسلہ رائج ہیں. تو مجھے جو شیخ نے اجازت دی، شیخ عبد الکریم محمد المدرس البغدادی قدس سیر العزیز، تو میں وہ اجازت آپ سارے سننے والوں کو بھی دے رہا ہوں کہ یہ حدیث جو ہے وہ اس مقصد کے لیے پڑھی جائے، چونکہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس نے یہ پڑھی، فی یوم ہی میاں تمرہ، اپنے دن میں 100 مرتبہ، تو ایک تو اسے 10 غلام آزاد کرنے کا ثواب ہوگا، دوسرا اس کی 100 نیکیاں لکھی جائیں گی، تیسرا اس کے 100 گناہ مٹائے جائیں گے، چوتھا کانت لہو حرزم من الشیطان یوم ذاک حتی یمسی، اس دن میں شام تک وہ بندہ جنوں شیطانوں سے محفوظ رہے گا. یعنی جس نے صبح کے وقت یہ کلمات 100 مرتبہ پڑھ لیے، تو 10 غلام آزاد کرنے کا ثواب، 100 نیکیاں اور 100 گناہ معاف، اور ساتھ ہی یہ ہے کہ وہ شیطان سے حفاظت میں رہے گا. تو یہ یعنی موضوع پورا تو نہیں ہوا، لیکن اس کا یہ دونوں حصے ملا کر اچھی خاصی معلومات اس سلسلہ میں، اور پھر بچاؤ کا جو طریقہ ہے اس کے لحاظ سے یہ حتمی ہے، فائنل، یعنی 100% سے بھی زیادہ مؤثر. اور صرف یہ ہے کہ بندہ وہمی باتوں پہ یقین نہ رکھے، یہ جو قطعی باتیں ہیں ان پہ یقین رکھتا ہوا ان کو اپنے معمولات میں شامل کرے. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. وآخر دعوایا ان الحمدللہ رب العالمین. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی المتقین والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم. استغفر اللہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. اللہم انا نعوذ بک من زوال نعمتک وتحول عافیتک وحجات نقمتک جمیع سخطک. استغفر اللہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک.
له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. یا اللہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے عظیم مرتبہ کے طفیل تمام کو شیطان کے وساوس سے محفوظ فرما، جنوں کے حملوں سے محفوظ فرما، جنوں کے شر سے محفوظ فرما. یا الہ العالمین طیب صاحب کے بھائی کو شفا کاملہ عجلا عطا فرما. یا اللہ جو سیدہ دنیا سے رخصت، ان کے درجات کو بلند فرما، اپنے حسنِ فضل و کرم شامل حال فرما. رمضان المبارک کے بقیہ حصے کو بھی یا اللہ صحت و عافیت کے ساتھ مکمل کرنے کی توفیق عطا فرما، اور اعمال صالحہ کی مزید توفیق عطا فرما. یا الہ العالمین جن جن گھروں میں بھی جادو یا جنات کی وجہ سے مسائل ہیں، یا اللہ اس عشرہ مغفرت کی برکات اور قرآن و سنت کے اس پیغام کی برکت سے وہ سارے وسوسات اور ساری مصیبتیں دور فرما، اپنے فضل و کرم سے سب کو شفا عطا فرما. وصلی اللہ تعالیٰ